request Mu'mineen to join me in a recitation of Amman Yujib 5 times for all those brothers and sisters who have been taken ill. There is a Mu'mina in Nairobi who is seriously ill in the hospital. And one of our brothers from Dar es Salaam, Sayyid Zaki Imam, is also ill in India. The request has been made by the families to remember them and all those brothers and sisters who are ill anywhere. So please join me in recitation of Amman Yujib for their shifa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman Yujib al Mudtar idha da'ahu wa yakshifu as-su. عمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Please raise your hands. اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله. Together. يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا من اسمه دواء وذكره شفاء. Together. اللهم يا من اسمه دواء وذكره شفاء اللهم يا من اسمه دواء وذكره شفاء بحق مريض كربنا زين العابدين شافي مرضانا ومرضى المؤمنين والمؤمنات لا سيما المريض المنظور والمريضة المنظورة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمطيعين والنار للعاصين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين أبي القاسم المصطفى محمد وبآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما
بعد فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون آمنا بالله وصدق الله العلي العظيم سورہ یونس کی ساتویں اور آٹھویں مبارک آیتیں ہیں جن کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا ہے. پروردگار عالم کا ارشاد ہو رہا ہے ان الذین لا یرجون لقاءنا, بے شک وہ لوگ جو ہماری ملاقات کی امید نہیں رکھتے. ورضوا بالحیات الدنیا واطمأنوا بها, اور زندگانی دنیا سے خوش اور راضی ہیں اور اسی پر تکیہ کیے ہوئے ہیں. والذین هم عن آیاتنا غافلون, اور وہ لوگ کہ جو ہماری نشانیوں سے غافل ہیں. اولئک مأواہم النار, یہ سب کے سب وہ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. بما کانوا یکسبون, اور یہ ان کے اپنے کیے ہوئے کا انجام ہوگا. مومنین, گفتگو غفلت کے بارے میں ہو رہی ہے. غفلت یعنی کہ بے خبری, غفلت یعنی کہ لاپرواہی, غفلت یعنی بے درکاری, جسے انگریزی میں ہیڈ لیسنس کہا جاتا ہے, ٹو بی اوبلیویس, ٹو بی انڈیفرنٹ اینڈ ٹو بی نیگلیجنٹ. مولائے کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ فرماتے ہیں کہ الغفلۃ اضر العدو, اس دنیا کے اندر تمہارا سب سے بڑا دشمن اور سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والا دشمن تمہاری اپنی ہی غفلت ہے, تمہاری اپنی ہی ہیڈ لیسنس ہے. بات یاد رہے کہ اس دنیا کے اندر ہم بلا وجہ نہیں آئے ہیں, اور ان قریب اس دنیا کو چھوڑ کر ہمیں اللہ کی بارگاہ میں حساب کے لیے جانا ہے. قیامت کے دن گنہگاروں سے خداوند عالم یہی پوچھے گا, یہی سوال کرے گا, افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم یہ گمان کرتے تھے کہ ہم نے تمہیں بلا وجہ بغیر کسی مقصد کے, بغیر کسی سبب کے پیدا کیا تھا اور تمہیں پلٹا کر ہماری بارگاہ میں نہیں لایا جائے گا. میرے دوستو, مقصد خلقت حیات تین چیزوں پر مبنی ہیں. ایک یہ کہ اس زندگی میں ہم خدا کو پہچانیں اور اس کی معرفت کو حاصل کریں. دوسرا یہ ہے کہ تقوی الہی اختیار کریں, یعنی کہ اپنی ذمہ داریوں کو نبھائیں, اور جس عمل کو ہم انجام دیں وہ بغرض نجات آخرت ہو, یعنی آخرت کے لیے ان اعمال کو ہم انجام دیں. بس یہی وہ حقیقتیں ہیں جن سے اکثر لوگ ہم سے قبل اور آج بھی غفلت میں ہیں, غافل ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ خداوند عالم نے ہمیں اس غفلت سے بیدار کرنے کے لیے, اس غفلت سے جگانے کے لیے
اپنے حبیب کو بھیجا اور قرآن مجید کو نازل کیا. قرآن مجید کا اگر مطالعہ کیا جائے تو اندازہ ہوگا کہ سب سے زیادہ ان لوگوں کی مذمت کی گئی ہے کہ جو آیات الہی سے غافل رہتے ہیں, ہیڈ لیس رہتے ہیں. آیات یعنی کہ اللہ کی نشانیاں, والذین ہم عن آیاتنا غافلون, اور وہ لوگ کہ جو ہماری نشانیوں سے غافل ہیں. اب اس لفظ کا استعمال قرآن مجید کے اندر بارہا ہوا ہے, آیات الہی یعنی کہ دی سائنز آف اللہ, اللہ کی وہ نشانیاں جن کے ذریعے سے ہم اللہ تک پہنچ سکتے ہیں. قرآن مجید کے اندر آیات کے مختلف معانی اور مطالب ہیں, اور کل کی مجلس میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ ایک مطلب آیات کا خود قرآن مجید کی آیتیں ہیں, کہ جسے انگریزی میں قرآنک ورسز کہا جاتا ہے. یہ کلام خدا ہے, اس کے اندر الفاظ اللہ ہی کا ہے, تمام الفاظ جو ہیں اللہ کے ہیں, اللہ کی یہ نشانیاں ہیں. چونکہ ان کے الفاظ خدا اس کے الفاظ ہیں, لہٰذا یہ اس کی جانب سے. اور ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ جو لوگ قرآن پر ایمان رکھتے ہیں ان کی ذمہ داریوں کا خلاصہ دو ہے. ایک یہ کہ وہ تلاوت و تدبر کریں, اور دوسرا یہ کہ قرآن کی نصیحتوں پر عمل کریں. ان دو باتوں میں تین چیزوں کا ذکر آیا ہے. ایک تو تلاوت قرآن کی عادت اپنے اندر ہم پیدا کریں, اور اگر ہو سکے تو ساتھ ساتھ حفظ قرآن بھی کریں. اگر مکمل قرآن کی حفظ ممکن نہیں ہمارے لیے, تو آیتوں کی حفظ کریں, چند سوروں کی حفظ کریں, لیکن ضرور کریں. پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان درجۃ الجنۃ بعدد آیات القرآن, جنت کے جو درجات ہیں وہ قرآن کے آیتوں کے عدد کے مطابق ہے. یعنی جتنی آیتوں کو آپ پڑھیں گے یا ان آیتوں کو یاد کریں گے, اتنا آپ کا درجہ جنت میں بلند ہوگا. وَإِنَّ مَنْ لَيْسَ فِي جَوْفِهِ شَيْءٌ مِّنَ الْقُرْآنِ كَالْبَيْتِ الْخَرَابِ, وہ شخص کے جس کے دل کے اندر قرآن کا کوئی بھی حصہ نہ ہو, اس کا دل جو ہے ویران گھر کے مانند ہے. یہ حدیث کے اندر ہمیں بتایا گیا ہے. لہذا ضروری یہ ہے کہ ہم تلاوت قرآن کریں, قرآن کی تلاوت کریں, اور قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن کی آیتوں پر غور و فکر کریں, تدبر کریں. انا انزلنا الیک ہذا الکتاب, ہم نے اے میرے رسول اس کتاب کو تم پر نازل کیا ہے, کس وجہ سے؟ لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب, تاکہ لوگ اس کی آیتوں پر غور و فکر کریں, تدبر کریں, اور اس سے نصیحت حاصل کریں. افلا یتدبرون القرآن, یہ لوگ تدبر کیوں نہیں کرتے قرآن میں؟ ام علی قلوبنا اقفالها, یا پھر ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں. تو قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن کی آیتوں پر غور و فکر کریں, قرآن کی تعلیم کو حاصل کریں, اور تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ قرآن کی نصیحتوں پر عمل کرے. قرآن کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے, ایک بات جو قرآن کے اندر خود قرآن کے بارے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, اور باقاعدہ ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھا کرو, قرآن کی تلاوت کیا کرو. سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ ترتیل کسے کہا جاتا ہے, ترتیل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ علماء یہ بتاتے ہیں, مفسرین یہ بتاتے ہیں کہ ایک مطلب ترتیل کا یہ ہے کہ جب قرآن مجید کی ہم تلاوت کریں
تو اس قدر تیزی سے نہ کریں, اس طرح فاسٹ نہ کریں کہ الفاظ کو ہم کھا جائیں, اور اتنا آہستہ بھی تلاوت نہ کریں کہ الفاظ قرآن کے بکھر جائیں. یعنی کہ ایک بیلنس پیس پر ہم قرآن کی تلاوت کریں. یہ ایک مفہوم ہے ترتیل کا جو مفسرین بیان کرتے ہیں. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ ہیں ایسے کہ جو قرآن مجید کی جب تلاوت کرتے ہیں تو بہت تیز رفتار کے ساتھ کرتے ہیں, بہت تیزی سے کرتے ہیں, ہے یا نہیں؟ بعض اوقات خاص طور سے جب ہم قبرستان جاتے ہیں فاتحہ پڑھنے کے لیے, ہاں اب آئے ہیں قبرستان میں, کئی رشتہ دار ہیں ان کی قبریں ہیں قبرستان میں, ہر ایک کے قبر پر ہمیں جانا ہے, فاتحہ پڑھنا ہے, وقت کم ہے, مجلس شروع ہونے والی ہے, ہاں چائے ملنے والی ہے, دیر سے جائے گے تو کباب بھی نہیں ملے گا, تو اب آئے ہیں رشتہ داروں کی قبر پر, اور میں نے دیکھا ہے یہ, اور تیز رفتار کے ساتھ سورہ فاتحہ کی تلاوت ہو رہی ہے. سمجھ رہے ہیں نا آپ کہ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ رہے ہیں, ہے یا نہیں؟ اس طرح جیسے منہ میں مونگفلی ہو, ہاں جیسے ہم پینٹس کہتے ہیں یا جوگو, ہاں اس طرح قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تیز رفتار کے ساتھ کہ الفاظ کو ہم کھا جاتے ہیں. بعض اوقات میں نے دیکھا ہے کئی جماعتوں میں, کئی قوموں کے اندر, میں کھوجے جو جماعت کی بات کر رہا ہوں اپنی جماعتوں کے اندر, یہاں کے حالات سے فی الحال میں واقف نہیں, 18 سال کے بعد آیا ہوں, ہو سکتا ہے یہاں بھی ہو, لیکن اکثر میں نے دیکھا ہے ہمارے امام بارگاہوں کے اندر عین کھانا کھانے کے وقت لوگ کھانا کھا رہے ہیں, ولیمہ کھا رہے ہیں, تبرک کھا رہے ہیں, نیاز کھا رہے ہیں, اور ایک شخص کھڑے ہو کر کہے گا سورۃ المبارکۃ الفاتحہ, اب کھانا بندہ کھا رہا ہے, منہ میں پلاؤ ہے, ہاں وہ چبا چبا کے اب سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہے, یہ کلام ہے خدا ہے. ہاں اس طرح تیز رفتار کے ساتھ مت پڑھا کریں کہ الفاظ کو تم چبا جاؤ, کھا جاؤ, اور آہستہ تلاوت مت کیا کرو کہ الفاظ قرآن کے بکھر جائیں. تو یہ ایک مطلب ترتیل قرآن کا. دوسرا مطلب جو بتایا گیا ہے وہ ہے کہ اچھی آواز سے قرآن کی تلاوت کرو, خوبصورت آواز سے ٹرین کرو اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو کہ وہ اچھی آواز سے قرآن کی تلاوت کریں. پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر ہر چیز کے لیے ایک اور چیز ہوتی ہے جو اسے زینت دیتی ہے, اور قرآن کی زینت اچھی آواز ہے. اچھی آواز سے قرآن کی تلاوت کیا کریں. تیسرا مفہوم, تیسرا مطلب جو مفسرین بتاتے ہیں اور یہ سب سے امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جب قرآن مجید کی تلاوت کریں یاد رہے کہ کلام خدا ہے, یعنی کہ خدا اب تم سے کلام کر رہا ہے, خدا اب تم سے گفتگو کر رہا ہے یا نہیں؟ کلام پاک ہے, اللہ ہم سے بات کر رہا ہے. تو اب جب قرآن کی ہم تلاوت کریں تو ساتھ ساتھ ان آیتوں کے ساتھ انٹریکٹ بھی کریں, قرآن کی آیتوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں. کس طرح انٹریکٹ کریں؟ سرکار ہمیں عربی تو نہیں آتی, ہاں آپ نے کہا ثواب ہے اس لیے پڑھتے ہیں ہاں قرآن, ورنہ عربی تو سمجھ میں نہیں آتی, ہم کس طرح انٹریکٹ کریں؟ ہاں اگر آپ چائنا چلے جائیں وہاں چائنیز میں لوگ بات کرتے ہو, ہاں اور آپ چائنیز نہیں سمجھتے تو کیا آپ انٹریکٹ کر سکیں گے؟ نہیں کر سکیں گے. یہاں عربی میں باتیں ہو رہی ہے, کس طرح؟ بھائی کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کو ہم اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, قرآنی الفاظ ہے یا نہیں؟ مثال کے طور پر جنت ہے, کون نہیں جانتا کہ جنت کیا چیز ہے؟ ہاں بچہ بچہ جانتا ہے, جانتے ہیں نا جنت کسے کہتے ہیں؟ ہاں کہو, ہاں جنت ہر بچہ بھی جانتا ہے کہ جنت کسے کہتے ہیں, جہنم کسے کہتے ہیں سب جانتے ہیں. کچھ الفاظ ہیں, کچھ ورڈز ہیں قرآن کے, صبر, ہاں جانتے ہیں یا نہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ پیشنس, اس لفظ کا ہم بھی استعمال کرتے ہیں اپنی زبان میں, صبر کرو ہے یا نہیں؟ کسی کا انتقال ہو جائے, کوئی مصیبت میں پھنس جائے تو ہم اس سے کہتے ہیں کہ بھائی تم صبر کرو, شکر مثال کے طور پر. ہم تو جانتے ہیں کہ شکر کسے کہتے ہیں, ہمارے رب کے چھٹے امام, امام جعفر ابن محمد الصادق صلوات اللہ وسلامہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان مررت بآیت فیہا ذکر الجنہ,
کہ اگر تم قرآن پڑھتے وقت ایسی آیت سے گزرو کہ جس میں جنت کا ذکر آیا ہے تو رک جاؤ, فاسأل اللہ الجنہ, اور اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کرو, پروردگار یہ جنت تو ہمیں عنایت کر. وَإِذَا مَرَرْتَ بِآيَةٍ فِيهَا ذِكْرُ النَّارِ, اور ایسی آیت سے تم گزرو کہ جس میں جہنم کا ذکر آیا ہے, آگ کا ذکر آیا ہے, تو رکو, امام کہتے ہیں, اور دعا کرو پروردگار سے کہ پروردگار جہنم کی آگ سے ہمیں محفوظ رکھنا, ہے یا نہیں؟ قرآن مجید کے اندر چند آیتیں ایسی ہیں کہ جس میں خداوند عالم نے شکر کا ذکر کیا. یہ خود سورہ یاسین ہے, افلا یشکرون, کیا لوگ شکریہ ادا نہیں کرتے؟ تو جب اس آیت سے گزرے تو ذرا پوز کریں, رک جائے اور دعا کرے اور کہے پروردگار میرا شمار ان میں سے نہ کرنا جو نا شکراں بندے ہیں. تو یہ ہے انٹریکشن اور ترتیل کا ایک مفہوم ہے, یہ ہے قرآن مجید. لہذا ضرور یہ ہے میرے دوستوں کی زندگی میں قرآن کو ہم لوگ اہمیت دیں, قرآن کی ہم تلاوت کریں, اس طرح تلاوت کریں جس طرح تلاوت کا حق ہے. والذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ, اور وہ لوگ کہ جس کو ہم نے یہ کتاب دی ہے یعنی کہ قرآن دی ہے, وہ ہے کہ جو قرآن کی تلاوت اس طرح کرتے ہیں جو حق ہے تلاوت کا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کی تفسیر میں خود مرسل اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے, یتبعون حق اتباعہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جو قرآن کی تابعداری کرتے ہیں, فالو کرتے ہیں, جو فالو کرنے کا حق ہے, جو اتباع کرنے کا حق ہے. تو میرے دوستو یہ ہے قرآن مجید جن کی آیتوں کو آیات الہی میں شامل کیا گیا ہے, اللہ کی نشانیوں میں اور دعوت فکر دی گئی ہے. تلاوت کرو, ہو سکے حفظ کرو, اس طرح تلاوت کرو جس طرح تمہیں بتایا گیا ہے, تدبر کرو اور اس کی نصیحتوں پر عمل کرو. اب کچھ جگہوں پر قرآن مجید کے اندر آیات الہی سے مراد وہ تمام خلقتیں ہیں اللہ کی, تمام خلقتیں یعنی the entire and immaculate creations of Allah subhanahu wa ta'ala in this life. اور آپ دیکھیں گے کہ ان خلقتوں کا تذکرہ باقاعدہ قرآن مجید کے اندر مختلف جگہوں پر مختلف انداز میں آیا ہے. مثال کے طور پر یہ آسمان اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہے, یہ زمین اور اس کے اوپر جو کچھ بھی ہے, یہ سورج, یہ چاند, یہ ستارے, یہ ہوا, یہ فضائیں, یہ انسان, یہ حیوانات, یہ نباتات, یہ جمادات, یہ رات اور دن کی تبدیلیاں, یہ موسم, یہ بہار, یہ برسات, بارش, یہ تمام چیزیں جو ہیں اللہ کی خلقتوں میں شامل ہیں, immaculate creations of God میں شامل ہیں. اور خداوند عالم ہمیں دعوت دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یہ تمام خلقتیں جو ہیں جن کا ذکر قرآن مجید کے اندر آیا ہے, یہ میری نشانیاں ہیں, ان پر تم غور و فکر کرو, اپنی عقلوں کو دہراؤ ان پر, اور اس سے ہمیں کیا حاصل کرنا ہے, اس کا کیا انجام ہونا چاہیے. تین چیزیں حاصل ہو, ایک یہ کہ ان کے ذریعے سے اللہ کے وجود کا ہمیں احساس ہو کہ اللہ does exist, دوسرا اللہ کی وحدانیت کا کہ وہ وحدہ لا شریک ہے اس کا احساس ہو, اور اللہ کی قدرت و طاقت کا انداز ہو, اس کے پاور کا ہمیں انداز ہو. اسی لیے ہمیں دعوت دی گئی ہے, اور اگر ان تین چیزوں کا ہمیں اندازہ ہو گیا تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ علماء اخلاق فرماتے ہیں کہ پھر ایسا بندہ اپنے دین کے اندر ثابت قدم رہے گا اور دین و دنیا کی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سے نبھائے گا اور آخرت میں فلاح اور کامیابی پائے گا.
انجام بھی ہمیں بتایا ہے. غور و فکر کرو تاکہ تمہیں احساس ہو دیٹ اللہ ایگزسٹ, اللہ کا وجود ہے. اور ناٹ اونلی ڈز ہی ایگزسٹ بلکہ اس کی وحدانیت, اس کی توحید وہ ہے اور ایک ہے. ہاں یہ بھی احساس ہو, اور اس کی قدرت اور اس کی طاقت کا تمہیں اندازہ ہو جائے. وللہ ملک السماوات والارض, ہاں واللہ علی کل شیء قدیر. آسمان اور زمین اور اس میں جو کچھ بھی ہے یہ تمام چیزیں جو ہے اللہ کی ملکیت ہے, یعنی کہ اٹ بلونگس ٹو ہم. دی انٹائر کنگڈم بلونگس ٹو ہم. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. وللہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء قدیر. اور ہر شیء پر وہ قادر ہے, یعنی کہ طاقت رکھتا ہے, اس کے قبضے میں ہے ہر چیز. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. خدا کہہ رہا ہے یقیناً زمین اور آسمان کی خلقت میں اور دن اور رات کے آنے جانے میں نصیحت لینے والوں کے لیے نشانیاں ہیں, اور جو نصیحت لیتے ہیں ان نشانیوں سے وہ پھر کیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر, ان کی تعریف دیکھے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفکرون فی خلق السماوات والارض. اور وہ کہ جو اٹھتے بیٹھتے کروتے بدلتے, یعنی کہ ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں. ويتفکرون فی خلق السماوات والارض, اور زمین اور آسمان کی خلقت کے بارے میں سوچتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ زندگی میں ایسا موقع آ کے رہتا ہے جب بے ساختہ وہ یہ کہہ اٹھتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا, خدایا تو نے ان تمام چیزوں کو بغیر سبب کے بلا وجہ پیدا نہیں کیا. سبحانک پاک اور منزہ ہے تیری ذات. پھر دعا کرتے ہیں فقنا عذاب النار, اے پروردگار جہنم کی آگ سے تو ہمیں نجات. تو دعوت فکر ہے ان تمام نشانیوں میں جن کا ذکر آیا ہے, خلقتوں کا ذکر آیا ہے, کریشنز کا ذکر آیا ہے, اور بتایا گیا ہے کہ یہ تمام کریشنز جو ہیں یہ اللہ کی نشانیاں ہیں, سائنز ہیں. ان کے ذریعے سے تم خدا کو پہچانو, پہچانو اس کے وجود کو, اس کی وحدانیت کو اور اس کی قدرت و طاقت کو. اور اگر پہچان لو گے تو دین میں ثابت قدم رہو گے, متزلزل نہیں رہو گے, شک اور شبہ میں نہیں رہو گے, یقین کی زندگی بسر کرو گے, دین اور دنیا کی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سے نبھاؤ گے, اور آخرت میں فلاح اور کامیابی تمہیں حاصل ہوگی. اور قرآن مجید کو اٹھا کے دیکھ لیجئے, متعدد جگہوں پر مختلف انداز میں خداوند عالم نے ایسے آیات نشانیوں کا ذکر کیا باقاعدہ. میں یہ چاہتا تھا کہ چند آیتوں کی میں تلاوت کروں سورہ روم سے. سورہ روم یہ وہ سورہ ہے کہ جسے ہم شب قدر کو اس کی تلاوت کرتے ہیں عنکبوت اور دخان کے ساتھ, اگر یاد ہو. اور الحمدللہ آج کل یہ ٹرینڈ بھی ہے کہ ہم اسکرین پر جو ہے ٹرانسلیشن ریلے کرتے ہیں. عربی میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے, ٹرانسلیشن بھی سامنے ہوتا ہے, تو لوگوں کو کم سے کم اندازہ ہوتا ہے کہ خدا کیا کہہ رہا ہے. سورہ روم کے اندر خداوند عالم نے کئی ایسی نشانیوں کا ذکر دیا ہے دعوت فکر کے ساتھ کہ ان پر تم غور و فکر کرو. اب ان سوروں کو جو ہے میں پرنٹ کر کے لایا ہوں, ان آیتوں کو, یہ چند آیتیں ہیں, اور میں تلاوت کرنا چاہتا ہوں تبرکن, ہاں تاکہ ثواب ملے, اور ساتھ ساتھ لوگوں کو یہ بھی پتا چلے کہ خدا کیا کہہ رہا ہے, اور کسی آیت کی تلاوت میں بھول نہ ہو جائے, اس لیے پرنٹ آؤٹ لے کر آیا ہوں. میں اپنے چند دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اپنی آفس میں. اب ظاہر ہے کہ میں اپنے آپ کو تو مولانا نہیں سمجھتا, لوگ سمجھتے ہیں کہ میں مولانا ہوں, اور میرے نصیب میں بہت سے ایسے دوست ہیں جو مولوی حضرات ہیں. تو ان کے ساتھ ایک روز اپنی آفس میں بیٹھا ہوا تھا, اس رات مجھے مجلس پڑھنی تھی,
تو میں ایک کاغذ پر قرآن کی چند آیتوں کو لکھ رہا تھا. تو ایک صاحب نے, ایک مولانا نے پوچھا, مجاہد صاحب کیا کر رہے ہیں؟ میں نے کہا آج مجلس پڑھنی ہے تو چند آیتوں کو جو ہیں میں لکھ رہا ہوں. یہ کیا کر رہے ہیں آپ, کس زمانے میں رہتے ہیں آپ؟ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا یہ ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. ہاں آج کل ذاکرین اور خطباء اور علماء ممبر پر لیپ ٹاپ لے کے بیٹھتے ہیں, یا نوٹ بک. ہمارے زمانے میں نوٹ بک ایکسرسائز بک کو کہا جاتا تھا. نوٹ بک لے کے بیٹھتے ہیں یا آئی پیڈ لے کے بیٹھتے ہیں. آپ بھی آئی پیڈ لے کر بیٹھے, پورا آپ کا جو پوائنٹس ہے اس میں لکھے, قرآن کی آیتیں آپ کے لیے آسان ہوگا. اور ایک بات اور کہی اس نے, کہا لوگ بھی امپریس ہوں گے, کہیں گے یہ ٹیکنو مولانا ہے, ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہا ہے. بھائی آج کل ممبر پہ بیٹھنے والے بھی یہ شوق رکھتے ہیں کہ ان کو سیلیبریٹی سمجھا جائے. ایک سیلیبریٹی کلچر ممبر تک پہنچ چکا ہے. اس پر آگے چل کے انشاءاللہ شاید گفتگو ہو. امام بارے کا ٹیمپریچر دیکھ کے باتیں ہوتی ہے. تو اس نے کہا کہ آپ ایک آئی پیڈ رکھے ہیں, آپ کے پاس آئی پیڈ ہے؟ میں نے کہا ہے. تو کہا اس کا استعمال کرو. میں سوچ رہا تھا کہ آئی پیڈ کے اوپر بھی, کیونکہ بہت سے خطباء کو, اپنے دوستوں کو میں نے دیکھا ہے کہ آئی پیڈ لے کے بیٹھے, میں کیوں رہ جاؤں؟ سوچ رہا تھا, ایک دوسرے صاحب بیٹھے تھے, مولانا نے کہا مجاہد بھائی ان کی بات مت سنیے گا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا ایک بار میں نے آئی پیڈ کا استعمال کیا اور وہ آخری بار تھا. میں نے کہا کیوں, کیا ہوا؟ کہا آپ تو جانتے ہیں کہ آئی پیڈ میں جب پیجز کو گھمانا ہوتا ہے تو انگلی سے گھماتے ہیں ہم, ہے یعنی, اور ممبر پہ کبھی جوش آ جائے تو انگلی تیز سے آپ نے چلا دی تو 10 پیج یا پیچھے چلے جاؤ گے یا آگے چلے جاؤ گے. تو میں نے کہا کہ نا باپ رے باپ, ایک تو ویسے بھی دار اسلام کے اندر وقت کی مارا ماری ہے, تو کیوں نہ ان آیتوں کو میں لکھ کر سناؤں تاکہ ثواب تو ثواب بھی ملے اور لوگوں کو پتہ بھی چلے کہ خدا بندے عالم کیا کہہ رہا ہے. سورہ روم کے اندر 5 سے 6 ایسی آیتیں ہیں جس کی ابتدا ہو رہی ہے وَمِنْ آیَاتِهِ وَمِنْ آیَاتِهِ وَمِنْ آیَاتِهِ, اور اللہ کی نشانیوں میں سے, اللہ کی نشانیوں میں سے, اللہ کی نشانیوں میں سے. تو پہلی آیت میں خداوند عالم یہ کہتے ہیں, وہ کہہ رہا ہے کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ, اور اس کی نشانیوں میں سے, اس کی آیتوں میں سے ایک یہ ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے خلق کیا, اس نے تمہیں خاک سے, مٹی سے پیدا کیا, اور جب تم انسان بنے تو روئے زمین پر پھیل گئے. مسکین ابن آدم, کتنا کمزور ہے یہ انسان جو مٹی کا پتلا ہے. دیکھیے اللہ کی قدرت, اللہ کی طاقت. خدا کہہ رہا ہے اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے خلق کیا اور جب تم انسان بنے تو روئے زمین پر پھیل گئے. اور پھر اس کے بعد کہہ رہا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے ہی جنس میں سے تمہارے لیے ازواج کو پیدا کیا, سپاؤسز اور میٹس کو پیدا کیا, تاکہ تم ان کے پاس تسکین حاصل کر سکو, سکون حاصل کر سکو. اور اس نے تمہارے درمیان میں مودت اور رحمت رکھ دی. اور پھر خدا دعوت فکر دے رہا ہے, کہہ رہا ہے ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو غور و فکر کرتے ہیں, سوچتے ہیں. اور پھر اس کے بعد والی آیت میں خداوند عالم کہہ رہا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ. اور اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, خلق کیا, اور تمہیں مختلف زبانوں اور رنگوں میں خلق کیا, مختلف زبانوں میں اور رنگوں میں. اور اس کے اندر خدا کہتا ہے نشانیاں ہیں, آیات ہیں. کن کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے کہ جو سنتے ہیں.
हाँ, जो सुनते हैं उन लोगों के लिए निशानियां हैं। वमिन आयातिही मनामुकुम बिललैल वन्नहार वब्तिगाउकुम मिन फज़लिह इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यस्मऊन। और उसकी निशानियों में से हाँ तुम्हारी नींद है, रात और दिन की नींद जो सोते हैं, हाँ ये नींद जो सोते हैं रात और दिन को, ये नींद जो है ये एक किस्म की मौत है। कुरान के अंदर इसका जिक्र आया है, इंसान जब रात को सोता है तो अल्लाह के कब्जे में उसकी उसकी रूह चली जाती है। और सुबह के वक्त होता क्या है कि अगर ऐसे शख्स का वक्त आ चुका है तो उस रूह को खुदा रिटेन कर लेता है, वरना अपने फरिश्तों के साथ भेजता है। वह मिन आयातिही खुदा वंदे आद मनामुकुम बिललैल वन नहार, तुम्हारी नींद है रात और दिन की, वब्तिगाउकुम मिन फज़ल और उसके फजल को तलब करने, नफी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यस्मऊन, इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए के जो सुनते हैं। वमिन आयातिही युरीकुमुल बर्क़ा खौफन व तमअन وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ। और उसकी निशानियों में से यह है कि वो तुम्हें बिजली दिखाता है। बिजली यानी कि थंडर एंड लाइटनिंग, जो दो चीजों का बायस है, हाँ खौफ और उम्मीद। जाहिर है कि कभी कभी लोग जो है थंडर एंड लाइटनिंग से घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, आवाज सुन के घबरा जाते हैं, होता ही नहीं है। कहा है खौफ है, वह तमान और उम्मीद भी है। उम्मीद का है कि बारिश की उम्मीद, और आसमान से वो बारिश बरसाता है, पानी बरसाता है जिसके जरिए से मुर्दा जमीन को जिंदा करके आबाद कर देता है। इसमें खुदा कहता है कि निशानियां हैं उन लोगों के लिए कि जो अक्ल और फहम रखते हैं। और फिर अखीर में कहता है कि वमिन आयाति ही अन तकूम अस्समाउ वल अर्ध बिअम्रिही, और उसकी निशानियों में से यह है कि वो आसमान और जमीन उसके हुक्म में, उसके हुक्म से कायम है। और फिर होगा क्या, थुम्मा इज़ा दआकुम दअवतन मिन अल अर्ध इज़ा अंतुम तखरुजून। एक वक्त वो जरूर आएगा कि जब आवाज आएगी, एक पुकार तुम सुनोगे तो तुम जमीन से बाहर निकल के अल्लाह की बारगाह में खड़े हो जाओगे। ये तमाम चीजें मेरे दोस्तों अल्लाह की निशानियां हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद के अंदर आया है। खिलकत खुदा, खुदा बंदे आलम ने जो चीजें पैदा की है, दावत फिक्र है, इस पर गौर करो, इस पर फिक्र करो। क्यों करें? ताकि अल्लाह के एग्जिस्टेंस और वजूद का तुम्हें अंदाजा हो जाए। अल्लाह डज एग्जिस्ट, वो है, वह हुआ खालिक कुल शय, और वह हर शय का खालिक है। अब देखिए जहां तक वजूद इलाही का मसला है कि अल्लाह एग्जिस्ट, खुदा बंदे आलम ने खुदा याबी, खुदा जोई जो हम कहते हैं, इंसान की फितरत में रख दी है। खुदा याबी जो है फितरत अल्लाह लती फतर अन्नासा अलैहा, अल्लाह ने इंसान की फितरत में मारिफत और शनाख का जज्बा रख दिया है। यानी इस दुनिया के अंदर अगर कोई कहे कि आई डू नॉट बिलीव इन एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, वो अपनी जुबान से तो कह रहा है हाँ, लेकिन अपने अंदर अपने दिल की गहराई में वो ये जानता है, वो ये मानता है कि देयर हैज टू बी अ सुप्रीम पावर। मैं अभी अभी दो हफ्ते पहले की बात कर रहा हूं। मेरी आदत है कि मैं इंडिपेंडेंट जो पेपर है ऑनलाइन पढ़ता हूं सुबह सवेरे, और उसमें कुछ अच्छी अच्छी बातें हमें मिल जाती है। तो दो हफ्ते पहले इस आर्टिकल को मैंने देखा एथिज्म के बारे में, ये उन लोगों के बारे में जो कहते हैं गॉड डज नॉट एग्जिस्ट, और उसमें रिसर्च ये किया गया है, ये बताया गया है कि आज के दौर में एथिस्ट से अगर आप पूछ लें कि तुम खालिक के वजूद में मानते हो कि कोई खालिक है, कोई खुदा है, तो जवाब में वो ये कहते हैं कि वी डू नॉट बिलीव इन गॉड बट वी डू बिलीव इन सम काइंड ऑफ सुप्रीम पावर।
अल्फाजों का खेल है या नहीं, ये एथिस्ट हैं। पहले कह रहे थे खुदा नहीं है, लेकिन खुदा ने ये मेरे और आपकी फितरत में रख दिया है। मुसलमान हो गैर मुसलमान हो, काफर हो मुशरिक हो, दिल के अंदर सूरह अनकबूत की जो हम तिलावत करते हैं शब कदर की रात को, वल इन सअलतहुम मन खलक السماوات والارض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله। ए मेरे हबीब, अगर तुम इनसे पूछ लो जो कहते हैं खुदा में नहीं मानते, रिजेक्ट करते हैं, कि किसने जमीन और आसमान को खल्क किया, वसखर शम्स बल कमर, और शम्स और कमर की तस्खीर की, तो ये बेसाख्ता बे इख्तियार कहेंगे अल्लाह ने। तो अन्ना यू फकून, तो फिर ये क्यों बहक चुके हैं, क्यों बहक गए हैं। वला इन सअलतहुम मन नज़ला من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله। अगर तुम इनसे सवाल करोगे आसमान से बारिश किसने बरसाया और पानी के जरिए से मुर्दा जमीन को किसने फिर से आबाद किया, तो ये बेसाख्ता कहेंगे अपने जुबान से अल्लाह। قل الحمد لله, खुदा कह रहा अब तुम कहो, सारी तारीफ खुदा की। तो खुदा या भी जो है खुदा जो ही है, जो कोई कहे कि खुदा में नहीं मानता, आई डोंट बिलीव इन हिज एग्जिस्टेंस, ये खुद जो है बेवकूफ है और दूसरों को बेवकूफ बनाना चाहता है। क्योंकि फितरत अल्लाह लती फतर नासा अलैहा, खुदा ने यह कहा। बस यही बात समझाने के लिए हमारे और आपके छठे इमाम इमाम जाफर इब्न मोहम्मद अस्सादिक सलावतुल्लाह व सलामुहु अलैह, ये खिदमत में एक शख्स आया और एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड यानी वजूद खुदा के बारे में सवाल किया। तो इमाम जानते थे कि ये वो शख्स है कि जो अक्सर कश्ती में सफर करता है। उस जमाने में लोग सफर करते थे ऊंटों पर, हाँ घोड़ों पर, या फिर कश्तियों में। कहा ये मुसाफिर है, रेगुलर ट्रेवल है, कश्ती में सवार होता है। इमाम ने सवाल किया। अब इस सवाल को, इस मुनाकशे को अच्छी तरह से समझे। इमाम ने कहा कभी ऐसा हुआ है कि तू कश्ती पर सवार था और चारों तरफ से तुम्हें मोजों ने घेर लिया था और तुम ना उम्मीद हो चुके थे और तुम जानते थे कि अब बचने का कोई सवाल नहीं है, ऐसा कभी हुआ है? उसने कहा यबना रसूलल्लाह नाम, ऐसा भी हुआ है। इमाम ने फिर दूसरा सवाल पूछा, क्या उस वक्त ना उम्मीदी के बाद एक फेंटेंस दिल की गहराई में एक थोड़ी सी, एक छोटी सी उम्मीद थी कि अभी भी कोई ताकत है जो मुझे बचा सकती है, है या नहीं? उसने कहा नाम। कहा वही खुदा है, वही खुदा है। फितरत अल्लाह लती फतर अन्नास अलैह, अल्लाह के वजूद पर बंदे को यकीन आ जाए, उसके फितरत में है। ये पोटेंशियल हर इंसान के अंदर है, यू जस्ट हैव टू फीड दैट पोटेंशियल, यू हैव टू ब्रिंग इट आउट। और खुदा की वहदानियत का अंदाजा हो जाए, खुदा है और वो भी एक है। अब देखें खुदा के वजूद का जहां तक मसला है, मैंने बताया कि खुदा या भी हर इंसान की फितरत में है, इख्तिलाफ खुदा की वहदानियत में है। लोग जो मानते हैं कि खुदा है, देयर इज अ क्रिएटर, उनमें से कुछ हम हैं कि जो मानते हैं कि खुदा एक है, वहदहु ला शरीक ला। ए मेरे हबीब कुल, लोगों से कह दो हुवल्लाहु अहद, कि वो अल्लाह अहद है। अरबी जबान में एक के लिए दो लफ्जों का इस्तेमाल हुआ है, एक वाहिद है और एक अहद है। वाहिद यानी एक, अहद यानी एक। लेकिन अगर वाहिद का इस्तेमाल किया जाए तो वाहिद के बाद गिनती और शुमार जारी रख सकते हैं। अगर वाहिद कहा तो उसका मतलब यह है कि तुम दो भी कह सकते हो, तीन भी कह सकते हो, हजार भी कह सकते हो, मिलियन भी कह सकते हो, बिलियन भी कह सकते हो, यू कैन कैरी ऑन काउंटिंग। अहद ऐसा एक है कि जिसके बाद दूसरा कोई नहीं है। कुल हुवल्लाहु अहद, कि वो अल्लाह
ایک ہے, اس کے بعد کوئی نہیں. یہ ہمارا عقیدہ مسلمانوں کا کہ وہ وحدہ لا شریک ہے. دوسرے وہ ہیں کہ جو ایک سے زیادہ خداؤں میں مانتے ہیں, ہر چیز کے لیے خدا ہے ان کے لیے, ہے یا نہیں ہے. اور کچھ وہ ہے کہ جو بتوں کی پرستش کرتے ہیں, آئیڈلز کی پرستش کرتے ہیں. اب دیکھیں, ہم لوگ جب مجلس پڑھنے کے لیے جاتے ہیں مختلف جگہوں پر, ایک مسئلہ شاید آپ کو پتا ہوگا جو لوگ آ کر ہم سے پوچھتے ہیں, اور لوگوں کی عادت ہے کہ ایک مسئلہ جو ہے وہ ہر مولانا سے پوچھیں گے, جو نیا مولانا آیا اسے جا کے وہ سوال پوچھیں گے. آج مجھ سے سوال کیا, کل کسی اور سے سوال ہوگا, اور آج 10 سال سے یہی سوال پوچھا جاتا ہے. کس کے بارے میں جانتے ہیں؟ کھانے کے بارے میں. کیا ہم مشرکوں کا یا کافروں کا کھا سکتے ہیں؟ میں نام نہیں لوں گا, ہے یا نہیں. یہاں ریسٹورنٹس ہیں مولانا, ہم کھا سکتے ہیں. ارے میاں, آپ کے دار السلام کے اندر اتنے سارے حلال ریسٹورنٹس ہیں, آپ کی نظر اس پر کیوں ہے؟ کیا جلیبی فافر اچھے ہیں وہاں پہ؟ کیا حلال ریسٹورنٹس ہیں. اور پھر عذر بھی پیش کرتے ہیں, یہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ ہم بیٹھے, ہم ڈسکشنز کیے ہیں, اور انہوں نے ہم سے یہ بھی کہا ہے کہ ہم تو بوتوں کی پرستش کرتے ہیں لیکن ان میں مانتے نہیں ہیں. ہاں, کیونکہ ہم مانتے خدا میں ہیں, بوتوں کی پرستش اس لیے کرتے ہیں تاکہ ان کے ذریعے سے ہم خدا سے قرب حاصل کر سکیں. ہاں, بات ہوتی ہے یا نہیں؟ بھائی قرآن میں اس کا جواب ہے, پیغمبر کے زمانے میں بھی جو مشرکین تھے انہوں نے بھی یہی کہا. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم تو ان کی پرستش اس لیے کرتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے ہم خدا تک پہنچے. اب اس آیت کا استعمال کچھ لوگ کرتے ہیں آج کل قوم کے اندر شعائر اللہ کے خلاف, یعنی یہ علم, یہ تابوت, یہ شبیہ, یہ ذریعہ, اس کے خلاف. ہاں, یہ ایک الگ بحث ہے, اس وقت میں چھیڑنا نہیں چاہتا, یہ میرا موضوع نہیں ہے. صرف انفارم کر رہا ہوں کہ اس آیت کا استعمال کچھ بدبخت لوگ کرتے ہیں. ہاں, اور انشاءاللہ آپ اپنے ریسیڈنٹ عالم سے کہیں وہ اس کے اوپر انشاءاللہ کچھ گفتگو کریں اور لوگوں کو سمجھائیں. تو پیغمبر کے زمانے میں بھی ایسے تھے, تو کچھ ایسے ہیں جو خدا کی وحدانیت میں نہیں مانتے, نہیں مانتے, بتوں کی پرستش کرتے ہیں. یقربون الی اللہ زلفا, دیکھیں سب سے بڑا گناہ, سب سے بڑا گناہ شرک, میننگ ٹو ایسوشیٹ پارٹنرز ٹو اللہ, سب سے بڑا گناہ, اس سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں ہے. اکبر الکبائر الشرک, چھٹے امام کی حدیث ہے, جناب لقمان قرآن کے اندر ہمیں ملتا ہے, اپنے بیٹے سے یہ کہا, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ, اور اس وقت کو یاد کرو میرے حبیب جب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا تھا واعظ و نصیحت دیتے ہوئے, یا بُنَيَّ لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم, کبھی شرک نہ کرنا, ڈو ناٹ ایسوشیٹ پارٹنرز ٹو اللہ, کیونکہ یہ ظلم عظیم ہے جو انسان اپنے خود کی ذات پر کر سکتا ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء, بے شک اللہ اسے ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ جو اس کی ذات سے شرک کرتا ہے, شرک کے علاوہ باقی سب گناہوں کو وہ معاف کرے گا. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا, اور جس نے اللہ کی ذات سے شرک کی اس نے عظیم گناہ کا ارتکاب کیا ہے, عظیم گناہ کا. خدا میں ہم لوگ مانتے ہیں میرے دوستو, خدا کی وحدانیت میں بھی ہم مانتے ہیں, توحید الہی میں بھی مانتے ہیں, ایسا کچھ نہ کریں کہ انجانے میں کہیں ہم شرک میں مبتلا ہو جائیں. یاد رکھیں, انجانے میں انٹرفیس کی میں جو بات کر رہا تھا کل یا پہلی رات کی مجلس میں, انٹرفیس ایک جگہ پر مجھے دعوت دی گئی انٹرفیس کرسچنز کے ساتھ, وہاں میں گیا, میں نے کیا دیکھا کہ وہاں پر ایک چرچ کے اندر انہوں نے گلوب رکھا تھا درمیان میں,
یعنی پورے دنیا کا جو نقشہ ہوتا ہے گلوب درمیان میں رکھے تھے. انٹرفیت کے لیے ہم آئے, بھائی انہوں نے تقریر کی, ہم نے تقریر کی, قرآن کی تلاوت ہوئی, بائبل سے بھی انہوں نے تلاوت کی. آخر میں نے کیا دیکھا کہ اس گلوب کے چاروں طرف شمعیں رکھے ہوئے تھے, کینڈلز رکھے ہوئے تھے. اب یہ میرا پہلا ایکسپیرئنس نیا نیا تھا یو کے میں. میں نے کیا دیکھا کہ لوگ, اب ہمارے لوگ کی میں بات کر رہا ہوں, اپنے لوگ, میں مسلمانوں کی بات نہیں کرتا, میں شیعوں کی بات کرتا ہوں, سب آئے اس گلوب کے اطراف اور شمع جلانے لگے. ان سے کہا گیا آپ بھی جلائیں. میں نے کہا کس لیے؟ کہا دس از اے سائن آف اور فرینڈ شپ اینڈ یونٹی. شمع جلانا, آگ جلانا سائن آف فرینڈ شپ ہے, آگ لگانے کی بات ہے بھائی. میں نے کہا معذرت کے ساتھ آپ مجھے چھوڑ دیں, مجھے دیکھنے دیجیے, میرا پہلا ایکسپیرئنس ہے. کہا ٹھیک ہے. اب گئے اور مجھے بتایا گیا کہ ہر سال یہ ہوتا تھا, ہر سال. ہر, میں نے کہا ٹھیک ہے, کوئی امر مباح ہے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, شمع جلا رہے ہیں نا, یہاں کہاں کوئی بوت ہے, آئیڈل ہے. دوسرے روز ہوا یہ کہ جماعت کے سیکرٹری نے جو تصویریں نکالی تھی وہاں پر چرچ میں, اس نے ای میل کے ذریعے سے مجھے بھیجا, اور جب میں نے ان تصویروں کو دیکھا تو کیا میں نے دیکھا کہ اس گلوب کے درمیان میں ایک کروس تھا, کروسیفکشن کروس, اور ہم ہر سال وہاں پہ شمع جلاتے تھے یونٹی اور فرینڈ شپ کے نام سے. اپولوجیٹک بیہیویئر, شک. یہ تو اچھا ہے کہ ان کو خبر نہیں تھی, بےچارے نائیو تھے, ان سے بات ہوگی چھوڑ دی. اور پادری سے بھی میں نے کہا, میں نے کہا دیکھو انٹر فیتھ میں جو ہے وی ڈونٹ کمپرومائز اینی تھنگ, تو یہ کام ہم انجام نہیں, تو انجانے میں بھی کوئی کام ایسا نہ کر لے کہ جس میں شک. خدا کے وجود پر ہمارا ایمان ہے, دعا کرے کہ توحید الہی پر ہم رہیں اور مریں بھی. ہمارا ایمان توحید الہی پر تا آخری وقت رہے. اور میرے دوستو, بارہا ہمیں یاد دلایا گیا ہے شرک سے بچو, شرک سے بچو, شرک. ایک ایگزامپل میں آپ کو دوں, قبرستان جاتے ہیں فاتحہ پڑھنے کے لیے, جاتے ہیں. یہاں ماشاء اللہ اہل دار السلام نشیط ہیں, کوائٹ ایکٹیو ہیں, قریب میں ہیں, لوگ جاتے ہیں فاتحہ پڑھنے کے لیے, خوش نصیب ہیں آپ لوگ. قبرستان میں, ہر قبرستان میں دیکھا ہے انٹرنس پہ ایک دعا ہے. یہاں آج گیا تھا تو میں نے دیکھا کہ ترجمہ بھی ابھی رکھے ہیں. اس دعا پر آپ اچھی طرح سے غور کریں, کیونکہ دس از دا پروویژن آف دا ہیئر آفٹر. زاد راہ یہ ہے. اہل قبور کو سلام کس طرح کرتے ہیں؟ السلام علیکم یا اہل لا الہ الا اللہ, من اہل لا الہ الا اللہ. سلام ہو تم پر وہ کہ جو لا الہ الا اللہ کے قائل تھے, یعنی کوئی خدا نہیں سوائے اللہ کے قائل تھے. ان لوگوں کی جانب سے جو لا الہ الا اللہ کے قائل ہیں, یہ ہے نا دعا. ہاں, یا اہل لا الہ الا اللہ کیف وجدتم قول لا الہ الا اللہ من لا الہ الا اللہ. اے وہ کہ جو دنیا کے اندر لا الہ الا اللہ کے قائل تھے, ذرا یہ تو بتائیے کہ تم نے لا الہ الا اللہ کا صلہ کیا پایا مرنے کے بعد. کن کو بتائیں؟ ان کو کہ جو قائل ہے لا الہ الا اللہ, پڑھتے ہیں یا نہیں؟ اور پھر اس کے بعد دعا کرتے ہیں, یا لا الہ الا اللہ, اے وہ کہ جو لا الہ الا اللہ ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں, بحق لا الہ الا اللہ. اب خدا کو اسی کا وسیلہ دیتے ہیں,
تجھے واسطہ ہے اس کا کہ جس کے سوا کوئی خدا نہیں. اغفر لمن قال لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی الولی. رحم کر اس پر کہ جس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی الولی. بارہا ہمیں یاد دلایا جا رہا ہے, قبرستان جاتے انٹرنس پہ ہے. صرف خدا میں ماننا یہ کافی نہیں ہے, خدا کی وحدانیت میں ماننا, گرس کے یہ جو ہوائیں اڑ رہی ہے ریلیجس پلورلزم کی, اس میں کبھی پھنسنا نہیں ہے. کہ یہ سارے ادیان جو ہیں سچے ہیں, یہ الگ الگ راستے ہیں جنت کی طرف, یہ بے وقوف بنا رہے ہیں. آیت اللہ مرتضی مطہری نے باقاعدہ اس کے اوپر ایک کتاب لکھی ہے ریلیجس پلورلزم کے بارے میں. وحدانیت خدا یہ زاد راہ ہے, دس از دا پروویژن فور دا ہیئر آفٹر. اگر توحید پر ایمان نہیں خلاص بات. ایک قصہ اور مجھے مصائب پر آنا ہے. جناب یوسف علیہ السلام جب مصر کے بادشاہ بن چکے تو اپنے محل کے بالکنی میں کھڑے رہ کر دیکھ رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے. محل کی اونچائی سے لوگوں کا گزر ہو رہا ہے, اور اس وقت جبرائیل امین جناب یوسف کے پاس آئے ہوئے تھے, نبی خدا تھے, کوئی پیغام لے کر آئے ہوں گے. علامہ مجلسی علیہ الرحمہ اس واقعے کو لکھتے ہیں اپنی کتاب عین الحیات کے اندر. تو ہم کلام تھے جبرائیل کے ساتھ, اتنے میں جناب یوسف اور جبرائیل کی نظر پڑی ایک شخص پر جو راستے سے گزر رہا تھا. غریب انسان, پھٹے ہوئے لباس, چپل بھی نہیں, گٹری اٹھا کے جا رہا تھا. جبرائیل نے کہا یوسف تم نے اس شخص کو پہچانا؟ یوسف نے دیکھا, کہا نہیں کون ہے؟ کہا جب تمہیں گرفتار کیا گیا, وہ جو قصہ ہے زلیخا کا, جب تمہیں گرفتار کیا گیا تو یہ شخص ان لوگوں میں سے تھا جس نے تمہارے بے قصور ہونے کی گواہی دی تھی. جناب یوسف خوش ہو گئے, اپنے سپاہیوں کو بھیجا, اپنے آدمیوں کو بھیجا کہ اسے لے کر میرے پاس لاؤ. اب جو وہ آیا ہے یوسف کے پاس, یوسف کے محل میں, یوسف کے دربار میں, تو بہترین خاطر کی جناب یوسف نے اسے, پہلے اسے نہلوایا, قیمتی لباس عنایت کیے, بہترین کھانا دسترخوان اس کے لیے بچھایا گیا, اور اپنے محل میں بہترین حجرا اسے دیا گیا. تین روز تک جناب یوسف خود نے اس شخص کی خاطر کی مہمان نوازی, اور تین روز کے بعد جب یہ جانے لگا ہے تو اتنی چیزیں عطا کی تحفے میں کہ آپ بات چھوڑ دیجئے, وہ شخص مالا مال ہو کے نکلا. اب جو یہ یوسف کے محل سے نکلا ہے, یوسف پھر اپنے بالکنی پہ آ کے کھڑے ہو گئے اور اس اونچائی سے اس شخص کی طرف دیکھ رہے تھے کہ جبرائیل واپس آیا اور کہا اے یوسف کتنا ناشکرا ہے یہ شخص. سنیے گا اس بات کو, کتنا ناشکرا ہے یہ شخص. یوسف نے پوچھا کیا ہوا جبرائیل؟ کہا اے یوسف اس دنیا کے اندر اگر کوئی ایک انسان کسی دوسرے انسان کے بے قصور ہونے کی گواہی دے دیتا ہے تو اتنا کچھ حاصل کر لیتا ہے. ذرا یہ تو سوچو کہ اگر کوئی خدا کی وحدانیت کی گواہی دے دے تو خدا کیا کچھ اسے عطا نہیں کرے گا, کیا کچھ خدا اسے عطا نہیں کرے گا جنت کے خزانوں میں سے. یہ ہے وحدانیت جس کا اندازہ ہو جائے, اللہ کے وجود کا اندازہ, اللہ کی وحدانیت کا اور قدرت الہی کا اندازہ. قدرت الہی کے بارے میں انشاءاللہ کل کے مجلس میں آپ لوگوں کی سماعت میں گفتگو رہے گی بشرط حیات. تو آیات الہی میں سے اللہ کی یہ تمام خلقتیں جو ہمارے سامنے ہیں, یہ بھی مراد ہے. ہمیں کہا گیا ہے کہ ان آیتوں پر, ان نشانیوں پر غور و فکر کرو, ان نشانیوں کے ذریعے سے خدا کے وجود کو پہچانو, خدا کی وحدانیت کو سمجھو اور خدا کی قدرت و طاقت کا اندازہ لگاؤ.
انجام تمہارا یہ ہوگا کہ دین میں اپنے تم ثابت قدم رہو گے، دین اور دنیا دونوں کی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سے نبھانے لگو گے، جس کی بنا پر آخرت میں تمہیں فلاح اور کامیابی حاصل ہوگی۔ آج تیسری شب ہے ماہ محرم کی، اور ان ایام میں ہم شہدائے کربلا کو یاد کرتے ہیں۔ میں کبھی کبھی بیٹھ کے سوچتا ہوں کہ واللہ خدا کی قسم، کیسے کیسے اصحاب با وفا امام کے ساتھ کربلا آئے، ایسے ساتھی جن پر خود امام نے ناز کیا تھا اور فرمایا کہ جیسے ساتھی مجھے ملے نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے، نہ میرے بھائی کو ملے۔ اور ایسے با وفا ساتھیوں میں سے ایک میرے دوستو جناب مسلم ابن عوف سجا تھے۔ جناب مسلم ابن عوف سجا کوئی معمولی شخصیت نہیں تھے، 86 برس کی عمر تھی آپ کی جب کربلا آئے ہیں، اور تاریخ میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ اپنی زندگی میں آپ نے مولا کائنات کے ساتھ کئی جنگوں میں شریک ہوئے تھے، اور آپ ہی کو یہ شرف حاصل ہوا کہ خود مولا نے آپ کو اپنا بھائی کہا تھا، اور کربلا میں سرداران لشکر امام میں سے تھے۔ جناب مسلم ابن عوف سجا کی شہادت کے بارے میں ہمیں دو روایتیں ملتی ہیں۔ صاحب لوائج الاحزان لکھتے ہیں کہ جناب مسلم ابن عوف سجا روز عاشور میدان میں لڑنے کے لیے گئے، جہاں شہید ہوئے، لیکن زیادہ تر مورخین لکھتے ہیں، اور جو بات سب سے زیادہ مشہور ہے وہ یہ ہے کہ کربلا کا سب سے پہلا شہید مسلم ابن عوف سجا تھے، جس نے دفاع امام میں اپنی جان دے دی۔ روایتوں کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور رضاداروں خود امام زمانہ بھی زیارت ناحیہ میں یہ فرماتے ہیں کہ اے مسلم، تم اپنے دعوے میں سچے نکلے، تم کربلا کے سب سے پہلے شہید ہو، کعبے کے رب کی قسم اے مسلم تم کامیاب ہو گئے۔ آپ کی شہادت کے بارے میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ صبح عاشور پسر سعد نے اپنے چلے کمان میں تیر جوڑا اور خیام حسینی کی طرف اس تیر کو پھینکا، اور پھر پلٹ کر اپنے ساتھیوں سے یہ کہا کہ تم گواہ رہنا کہ پہلا تیر خیام حسینی کی طرف میں نے پھینکا ہے، تاکہ تمہاری گواہی کو میں یزید کے سامنے پیش کر کے انعام حاصل کر سکوں۔ عزادارو، عمر سعد کا اس تیر کا پھینکنا انعام کے لالچ میں، کہ جتنے تیر انداز موجود تھے وہاں پہ سب کے دلوں میں یہ لالچ پیدا ہو گئی کہ جلد سے جلد ہم بھی خیام حسینی کی طرف تیر پھینکے تاکہ یزید ہمیں بھی انعام دے۔ غرض کہ عمر ابن سعد کے اس ایک تیر نے تیروں کی بارش کا دروازہ کھول دیا، اب ایک تیر نہیں چلا، ہزاروں تیر چلے ہیں خیام حسینی کی طرح۔ روایتوں میں ہمیں ملتا ہے کہ جب حبیب ابن مظاہر کی نظر پڑی ہے، ایک مرتبہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو گئے اور چلا کر پکار کر کہا اے زہیر قین، اے بریر، اے مسلم ابن عوف سجا آؤ، جس وقت کا ہمیں انتظار تھا وہ وقت آ گیا، جس وقت کا ہمیں انتظار تھا وہ وقت آ گیا۔ عزادار، و تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ تیروں کو روکنے کا سامان مولا کے خیمے میں نہیں تھا، غرض کے حبیب نے کہا کہ دیکھو خبردار، ایک تیر بھی خاندان بنی ہاشم کے کسی فرد کے اوپر لگنے نہ پائے، ورنہ روز محشر جناب سیدہ کی خدمت میں ہم کیسے جائیں گے۔ عزاداروں، یہ سننا تھا، جتنے سوار تھے اپنے اپنے گھوڑوں پر سوار ہو گئے، گھوڑوں کو گھوڑوں سے ملا دیے، جتنے پیدل تھے
اٹھ نے ٹیک کر زمین پر شانوں کو شانوں سے ملا کر اس طرح بیٹھ گئے کہ اب جو اگر کوئی تیر آئے یا تو گھوڑوں کو لگے یا تو اصحاب کو اپنے سینے پر اٹھا لے. عزاداروں تیر برساتے برساتے دشمن جب رکے ہیں, مولا خیمے سے نکلے جائزہ لینے کے لیے کہ کہیں تیروں کی بارش میں میرا کوئی ساتھی مجھ سے بچھڑ تو نہیں گیا. روایتوں میں ملتا ہے کہ اتنے میں کسی کنیز کے رونے کی آواز آئی. مولا نے پوچھا یہ کون رو رہی ہے؟ آپ کو بتایا گیا مسلم ابن اوسجا کی کنیز ہے جو مسلم کے سرانے بیٹھ کے رو رہی ہے. مولا نے پوچھا کیا میرا مسلم مجھ سے بچھڑ گیا؟ آپ کو بتایا گیا نہیں مولا ابھی جان باقی ہے. مولا آئے کیا دیکھا مسلم ابن اوسجا زمین پر پڑے ہوئے ہیں, آ کے سرحانے بیٹھ گئے. مسلم ابن اوسجا کے سر کو اپنے زانوں پر رکھا, مسلم نے اپنی آنکھوں کو کھولا, چہرے امام کو دیکھا, ایک مرتبہ مسکرایا, کہا فرزند رسول جس امید کے ساتھ میں کربلا آیا وہ امید پوری ہوئی, حق ادا کر کے جا رہا ہوں. عزاداروں روایتوں میں ملتا ہے کہ اس وقت حبیب ابن مظاہر دوڑتے ہوئے آئے, کیا دیکھا مسلم ابن اوسجا کا سر زانو امام پر آئے, آئے اور قریب میں بیٹھ گئے. مسلم سے مخاطب ہوئے, کہا اے مسلم تجھے اس حال میں دیکھنا گوارا نہیں, لیکن اے مسلم تمہیں جنت مبارک ہو. اے مسلم اگر تمہارے بعد میں زندہ رہ جاتا تو وصیت کرنے کے لیے ضرور کہتا. بس عزاداروں یہ سننا تھا, میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا. مسلم نے حبیب کی طرف دیکھا, ہاتھ سے اشارہ کیا اے حبیب ذرا نزدیک آؤ. حبیب قریب تر ہوئے, مسلم نے کہا دیکھ حبیب مجھے کوئی وصیت نہیں کرنی ہے. بس انگلی سے مولا کی طرف اشارہ کیا, کہا یا حبیب اسی کا بہارا, جب تک زندہ رہنا اس مظلوم کی نصرت کرتے رکھنا. یہ کہہ کر راحل جنت ہوئے مسلم. مولا نے مسلم کے سر کو زمین پر رکھا, چلا کر فرمایا فمنهم من خلا نحبه ومنهم ينتظر. اللہ کے بندوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو آگے نکل چکے ہیں اور کچھ ابھی انتظار میں ہیں. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. انا لله وانا اليه راجعون. ماتم حسين.